بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. دوستو ایک بزرگ نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی کہ اے اللہ، اس وقت جو آدمی سب سے زیادہ گناہگار ہے میں اس بندے کو دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ رب العزت نے الہام فرمایا کہ پلا جگہ پر ایسا آدمی رہتا ہے، جب وہ وہاں پہنچے تو دیکھا کہ ایک نوجوان اپنی نوجوانی کے کاموں میں مست بیٹھا ہے، نہ سورج نکلنے کی پرواہ ہے اور نہ سورج ڈوبنے کی فکر ہے، ایک لمحہ بھی اللہ تعالی کی طرف متوجہ نہیں ہوتا، گناہوں پر گناہ کر رہا ہے. اسے دیکھ کر بزرگ واپس تشریف لائے. چند دنوں بعد پھر یہ شوق ہوا کہ سب سے عبادت گزار بندے کو دیکھنا چاہیے. چنانچہ اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ، میں تیرے سب سے عبادت گزار بندے کو دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ نے دعا قبول فرمائی اور نشاندہی فرما دی کہ پلا جگہ پر ہے. وہاں گئے تو دیکھتے ہیں کہ وہی آدمی وہاں بیٹھا ہے. وہ بزرگ بڑے حیران ہوئے اور عرض کیا کہ اے اللہ، یہ کیا معاملہ ہے؟ سب سے گناہگار بھی یہی شخص اور نیک بھی یہی شخص. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ابھی چند دن پہلے اس کا بیوی سے جھگڑا ہوا، بیوی نے اسے گناہوں کے طعنے دیے، لعنت ملامت کی، تو اس نے جواب میں کہا کہ میں مانتا ہوں میرے گناہ بہت زیادہ ہے، میں شرمندہ ہوں، مگر یاد رکھنا میرے پروردگار کی رحمت اس سے زیادہ ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہمیں اس کا حسن ظن بہت پسند آیا تو اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیا. تو ناظرین، یہ تھا ایک بہت خوبصورت واقعہ. امید کرتا ہوں کہ یہ واقعہ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. اگر پسند آیا ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ مزید اسلامک واقعات سننے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرے اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کرے. جزاک اللہ.